السلام علیکم. گھر والوں اور اولاد کی سعادت مندی کے لیے پانچ دعائیں. شوہر بیوی اور اولاد کی نیکی سعادت مندی اور ان کے ساتھ خوشگوار تعلقات کے لیے ذیل کی دعا مانگی جائے. پہلی تو یہ ہے, اس کا ترجمہ ہے, اور میں تیری پناہ دیتی ہوں اس کو اور اس کی اولاد کو شیطان مردود سے. اور اسی طرح یہ دعائیں مانگی جائیں ساری, یہ ہیں. دوسری دعا یہ ہے, ترجمہ پہلی دعا کا. اے اللہ, میں آپ کی پناہ لیتی ہوں ایسے مال سے جو میرے لیے عذاب کا سبب بن جائے, ایسی اولاد سے جو میرے لیے وبال جان بن جائے. تھرڈ کا ترجمہ, اور مجھ کو نیک اولاد دے. فور کا, اے اللہ, میں آپ سے مانگتی ہوں اپنے گھر والوں اور اپنے غم خواروں کی مالداری, اور آپ کی پناہ لیتی ہوں رشتے ناطے کی بد دعا سے جس کو میں نے کاٹ دیا ہے. ففتھ کا ہے, اور اے رب, دور رکھ مجھ کو اور میری اولاد کو اس بات سے کہ ہم پوجے مورتیوں کو. یہ ہیں ساری دعائیں. یہ آپ گھر والوں کی سعادت مندی کے لیے پانچ دعائیں ہیں. یہ آپ مانگیں اور ان کے بہترین فائدے اپنی زندگی میں دیکھیں انشاءاللہ تعالیٰ.